अस्सलामुअलैकुम। बहुत बड़ी खबर आ गई। ब्रेकिंग न्यूज़। मैंने 1.5 घंटा पहले बता दिया था कि अफवाह है कि बुशरा बीबी गिरफ्तार कर ली गई हैं और अमीन गंडापुरी गिरफ्तार कर लिया है। अब बाकायदा तौर पे उसकी तस्दीक हो गई है और अब ये बताया जा रहा है कि अमीन गंडापुरी और बुशरा बीबी को गिरफ्तार कर लिया गया है। और ये खबर ARY न्यूज़ वाले अपने चैनल पे अब चला रहे हैं। मैंने आपको 1.5 घंटा पहले, कानूनी टीवी ने आपको ये खबर 1.5 घंटा पहले बता दी थी कि इन दोनों की गिरफ्तारी हो गई है। कानूनी टीवी जिंदाबाद। और इसके साथ ही बड़ा ग्रैंड ऑपरेशन, मैंने आपको बताया था ना, बत्तियां बुझाई रख दी, बत्तियां बुझा दी हैं और ऑपरेशन शुरू हो गया है, जिसका मैंने आपको बताया था कि 1.5 घंटा पहले के जनाब भी बहुत बड़ा ऑपरेशन होया। और मैंने शहबाज शरीफ साहब को 10 के 10 ताकत वाले नैरो बयान के टीके लगा दिए हैं। उन टीकों ने असर दिखाना शुरू कर दिया है और इस वक्त 450 के करीब, बल्कि 500 के करीब अंदाजा ये बताया जा रहा है, एग्जैक्ट नहीं, 450 से 500 के करीब आम बंदों को भी गिरफ्तार किया गया। जो सामने आ रहा है उसको गिरफ्तार किया जा रहा है। और लाल है कि जनाब अली आवाज आ रही है कि जेड़ा कप्पो हुआ लाल, लालो लाल, फेंटियां लग रही हैं, ऑपरेशन हो गया है। मैंने बताया था कि वो सीन कि एक तरफ जस्ट आसिम मुनीर साहब ने कंधा दिया हुआ था शहीद को और एक तरफ वजीर आजम ने कंधा दिया हुआ था। मैंने कहा अब इनकी खैर नहीं है, बस भाई बस, मुलाकात नहीं चीफ साहब, आज के बाद गल बात नहीं चीफ साहब। ये बिल्कुल आखिरी हद थी जिसको उन्होंने टच किया है और अब वो खबर बता रहे हैं और मैं आपको तस्दीक के लिए ये बता रहा हूँ। ये रेंजर और पुलिस का PTI मुजाहिरीन के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन, मुजाहिरीन खैबर चौक और कलसूम प्लाजा की तरह ऑपरेशन जारी है। ये आपको ARY की अली अमीन गंडापुर बुशरा बीबी को तहवील में ले लिया गया है, तहवील में ले लिया गया है। मैं आपको ये कह रहा हूं, ऊपर देखे, कानून नाफिज करने वाले इदारों ने ये बुशरा बीबी को तहवील में ले लिया गया है। और ये कौन बता रहा है? ARY जी सर जी। मने तुसी कानूनी टीवी दिया खबरां नू किस तरीके से, सर जी इनका इलाज ही यही है। आप यकीन करें, पिछले 3 दिन से हम सब लोग ज़हनी तौर पे इतने परेशान थे कि ये पेशावर से चले हैं और इनको कोई रोकने वाला नहीं है। इतनी हुकूमत गई गुजरी है, आखिर सर जी, आखिर हुकूमत को गैरत आ ही गई है हुकूमत को गैरत। और ये इस वक्त बहुत बड़ी खबर है, दौड़ें लग चुकी हैं और सब लोग वहां से भाग रहे हैं। और ये पक्की खबर, ARY वाला पहले मान नहीं था रहा, उसने हसन अयूब को कहा सच बता, बुशरा बीबी फड़ी गई है। उन्होंने कहा जी फड़ी गई है, अमीन गंडापुरी फड़ा, अमीन गंडापुरी नहीं फड़वाया है। दूसरे लफ्जों में अब वो कह रहे हैं कि जनाब अमीन गंडापुरी को शायद वो नजरबंद कर दें या वो वजीर आला है उसको थोड़ी सी रिलीफ मिल जाएगी। बुश इनके ऊपर कत्लों के केस सर जी डालें। अमीन गंडापुरी को भी नहीं छोड़ना आपने इस दफा उसकी ड्रामेबाजी नहीं काम आएगी, नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो बहुत बड़ी खबर है और इस वक्त सारे तितर बितर हो गए हैं, बत्तियां बुझाई रख दी, ठीक है जी। ते सारा ऑपरेशन कामयाब हो गया। हुण जेड़े परेशान लोग सन, साड़ी तरह जेड़े परेशान सन, वो हुण खुश हो जान के जनाब आज उनको धो के रख दिया गया। और वजह यही बनी है, हुकूमत बड़ा सब्र कर रही थी। हम तनकीद कर रहे थे ना, शहबाज शरीफ इस्तीफा दो, मोहसिन नकवी इस्तीफा दो। जाहिर है अवाम कह रही थी कि पेशावर से वो चले हैं और सैकड़ों मील का रास्ता तय किया और उनको कोई आगे से रुकावट आई नहीं, चाहे वो कट्टी पहाड़ी हो, चाहे वो बुरहान इंटरचेंज हो, सब जगह हो गया। अच्छा ये है, मैं आपको अब दूसरे चैनल भी बताता हूँ कि बाकी चैनलों पे क्या खबर आई है। सिर्फ को ARY पे आ रही है, कहाँ पे आ रही है? ये मुजाहिरीन के खिलाफ खैबर चौक कलसूम प्लाजा के दरमियान ग्रैंड ऑपरेशन शुरू है।
450 مظاہرین کو گرفتار کر لیا گیا ہے. رینجرز اور پولیس، ابھی فوج نہیں اس میں آئی، فوج ڈی چوک پہ کھڑی ہے، رینجرز اور پولیس. سر جی بہت بہت بڑی خبر آ گئی ہے اور گل مک گئی. میں نے کہا اس مکھی اور مکھے کو گرفتار کرو. میں نے پچھلی ویڈیو میں کہا تھا نا، شہد کی مکھی ہوتی ہے نا، وہ جو ان کی ملکہ ہوتی ہے نا، اس کو وہ پکڑ لیں، اس کو جدھر بٹھائیں گے سارے ادھر چلی جائیں گی مکھیاں، ہزاروں. تو یہی ہوا ہے. اور اس وقت جناب علی میں آپ کو یہ خبر بالکل اور چینل پہ بھی تصدیق کر کے بتا دوں، پھر ہے نہ کہنا قانونی ٹی وی سچ نہیں بولتا، ٹھیک ہے. اب یہ پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں ساڑھے بھی 6 بندے مار گئے نے. تسی تو آئے کفن پا کے ہو، توڑے مرن دا سانو افسوس کوئی نہیں. کفن پا کے آئے ہو نا. جیڑا بندہ یار کفن پا کے آوے انہوں مرنا چاہیے کہ نہیں؟ آپ بتائیں، انصاف کریں. جو بندہ خود کہے کہ میں کفن پہن کے آیا ہوں. اچھا جی، ایک اور یہ چینل ہے ایک، شر پسندوں کی ایکسپرے وے پر آنسو گیس فائرنگ کی، شر پسند ایکسپرے پر فائرنگ کی، اور اس میں جانی نقصان ہو سکتے ہیں. میں آپ کو یہ بتاؤں دونوں طرف سے جس بڑے پیمانے پہ آپریشن ہو رہا ہے نا. بلیو ایریا انتشار پسندوں سے خالی کروا لیے گئے، سیکورٹی ذرائع. بلیو ایریا اس وقت مکمل طور پر کروا لیا. بلیو ایریا کتنا دور تک ہے، وہ فضل حق روڈ، اس میں بلیو ایریا، یہ جو سنٹورس شاپنگ مال ہے، وہ یہ سارے جناب بتا رہے ہیں. اب میں آپ کو جیو کی بھی بتا دوں. جیو نے ویسے بڑی دفعہ منافقت کی ہے. جیو نے کہتے سارے ٹی وی چینل تے حملے ہوئے نے، جیو تے انہوں نے نہیں کی تھا. جیو اندر سے حامد میر خاص طور پہ نا، حامد میر. اچھا جی، ہم ٹی وی بھی کہہ رہا ہے کہ سارا مکمل طور پہ کلیئر، آپریشن ہو گیا ہے، مکمل ہو گیا ہے. اور یہ اس وقت نعرے مار رہی ہے پولیس، بشرا بی بی کے قافلے میں لوگ منتشر ہو گئے. یہ اور ہے، یہ اور خبر آ رہی ہے جی. ایتھے مطیع اللہ جان منافق دا لگا ہوا سی. اسلام آباد بلیو ایریا پولیس کا پی ٹی آئی مظاہرین کے خلاف کریک ڈاؤن. یہ دیکھیں، پولیس نے متعدد مظاہرین گرفتار، کچھ بھاگ گئے، نس گئے، دوڑا لگا گئے. انہوں نے چھڑنا نہیں. بشرا بی بی کے ساتھ قافلے میں لوگ منتشر ہو گئے، سیکیورٹی ذرائع. بشرا کلی رہ گئی ہے. انہیں کہا جی میں کلی بھی رہ جاؤں گی، گرفتاری دے دیں گی. دے گرفتاری دے. یہ دیکھ رہے ہیں تازہ خبریں ہر چینل کی. اگلے چینل تے دیکھو جی. علی امین گنڈا پوری، پی ٹی آئی مظاہرین کی قلیل تعداد گاڑیوں کے پاس موجود ہے اور قلیل ہو گئی ہے جی، قلیل. بشرا بی بی کو تحویل میں لینے کا امکان، وومن سکواڈ روانہ. یہ پولیس نے جناح ایونیو کو مظاہرین سے خالی کرا لیا. جی بالکل. سر جی ہوں تانوں یقین آ گیا نا ساڑیاں خبراں تے. اے جیو کہہ رہے ہیں جیو، بشرا بی بی کے ساتھ قافلے میں لوگ منتشر ہو گئے، بھاگ گئے، سب خالی. آدھے گھنٹے میں یہ خالی، دوڑیں لگ گئی ہیں بالکل. جیڑے کہتے سن اسی کفن بن کے آئے ہیں نا، منحوس کہیں کہ لوگوں پوری قوم کو پریشان کر کے رکھ دی ہے. پہلے شہباز شریف کا موقف تھا کہ یہ بیلاروس کا جو صدر ہے نا، یہ چلا جائے تو میں انہاں نال نپٹا گا. میں جڑے ٹیکے لائے نے نا 10، اے بھی سر دیکھنا نا، جو قانونی ٹی وی نے 10 نیرو بیان دے ٹیکے لائے نے نا، انہاں دا اثر ہویا ہے. کلے ٹیکے دا اثر ہی نہیں سی ہو رہا. اور ٹیکے بھی میں لندن چو لے کے آیا سا، تو اس ٹائم میں تمہیں دسیا سی خالص. ٹھیک ہے سر جی، تے انجوائے کرو. تے اے گھومتی چائے دا اسی تانوں تحفہ دے رہے ہیں. بشرا بی بی نو اسی گرفتار کرواتا ہے، اور امین گنڈا پوری نو بھی. اور اللہ کرے ہون چلو جی اسی ایک دعا آخر تے مانگ لینے ہیں کہ شہادتیں نہ ہوں، ہلاکتیں نہ ہوں، گرفتاریاں ہوں، منتشر ہوں، پکڑے جائیں، 302 کے قتل کے مقدمے بھی ان کے اوپر ہوں، لیکن ہلاکتیں نہ ہوں. یہ تو ہم مانتے ہیں نا. اور آج پہلے گھومتی چائے پہلے آتی تھی نا، اب آخر میں آئے گی. یہ دیکھو گھومتی چائے میں خوشی سے آپ بھی کڈو چاواں. اور یہ دیکھو. السلام علیکم. لو جی، یہ جناب علی ٹھنڈیاں سوئیاں ہیں جو عید پہ نہیں آپ کھاتے، یہ والی ہیں، بہت مزے کی. یہ سوئیاں کھائیں گے، ٹھیک ہے. اور یہ آپ کی جناب گھومتی چائے آ گئی ہے. گھومتی چائے نیازی کو بھگائے، منطقی انجام تک پہنچائے.
ٹھیک ہے جی، یہ آ گئی ہے، اور اب یہ دونوں چیزیں دیکھیں، اور اس کے بعد اب آپ کو مزے کی باتیں کرتے ہیں، مزے کی